السلام علیکم، میں ہوں سبا شہزاد اور آپ دیکھ رہے ہیں انتظار نیوز. اب چلتے ہیں خبروں کی جانب. چکری روڈ پی-ایس-او پمپ رنیال پہ ڈکیتی کی واردات کے بعد فرار ہونے والے ڈکیتوں پر گارڈ کی فائرنگ. پمپ پہ ڈکیتی کے بعد ڈکیت فرار ہوئے تو پمپ مالک نے گارڈ کے ہمراہ انکا پیچھا کیا. الہرم سٹی کے قریب گارڈ نے ڈکیتوں پر فائرنگ کی جس سے ایک ڈکیت زخمی ہوا. ڈکیت جوابی فائرنگ کرتے ہوئے زخمی ساتھی کے ہمراہ فرار ہونے میں کامیاب. میں تھی سبا شہزاد اور آپ دیکھ رہے تھے انتظار نیوز.